از هندوستان از هاون دنیا از یه دست چو امون چلان هم حدا یارا امون هایی تی یک استاو نا اگر امنوک پیغام دنیا از دنیا کو استاو نا ہم نے کیا کیا کہ ہمیں گارڈ کی ضرورت ہو ہمیں محافظ کی ضرورت ہو تو مجھے گارڈ کی کیا ضرورت میرا رب تو میرا نگہبان ہے مجھے اور کس کی ضرورت ہے مرنا ہوگا تو مرنا ہے مرنے سے کون والا ہوتا ہے شالمار باغ اس میں زوبن مہتا میوزک گیون شیت رخ کروڑ روپیہ لاگن خرچ اور حال چھ یہ تچن مشت دیون پکن ادا یارا امن ہے تو یہ کس تاونا اگر امنوک پیغام دنیا دنیا کس تاونا شالمار علاقہ سن اللہ علاوہ اوڑی آز کوئی سی طرف آز نیابر نیاد ناس یہ ہوئی جواز امن آز گئی زودہ دوڑ بان ناک بھائی بھی پانسا کمپنی چلا گئی تا ڈیوٹی پولیس اور حال یہ ہے وہاں سر سے لے کے پاؤں تک اخک موئی چھئی ون پھرنی انسان ہے دادی بروہما پائکا حال چھئی دنیا شدون امن پیغام یہ دسا جو امن کس چیز کا امن ہے شرم کی بات ہے یہ ایک طرف مار دار پٹائی قتل خارت خور ریزی تشدد اسمت دری کوڑی ون حلب کرنا اگواہ کرنی ون تیمن پر دست درازی تکسن نوجوان جیلر من سڑنا کن طالب علم نبری ون مال رکاشر اور یہ ہندوستان یہاں پہ کشمیری حکومت جو 17 کروڑ روپیہ خرچ کر رہی ہے اس پر 17 جرمن کی طرف سے آ رہا ہے اور یہ دنیا کو بتانا چاہیے ہم انہیں کس چیز کا منع کی نیا خون کی نجا پائی جا رہی ہے اور ہم اس کی پرزار مذمت کرنا چاہتے ہیں 36 کروڑ روپیہ جس چیز کے خرچ کیا جائے اصل میں کیا ہے میوزک گانا ہے وہاں پہ ناچ کرنا ہے اسی پہ 36 کروڑ روپیہ خرچ کیا جا رہا ہے اور نہ جانے کتنے لوگ اس مصیبت میں پھنسائے جا رہے ہیں اس وقت اور لوگوں کو بتا جا رہا ہے یہاں امن ہے کسی قسم کا امن نہیں ہے یہاں کشمیری لوگوں پہ ظلم جاری ہے تشدد جاری ہے ہم اس کو کنڈم کرنا چاہتے ہیں یہ واقعہ شالیمار کے باغ میں میوزیکل پروگرام کا قیام کرنا یہ قابل مذمت ہے قابل افسوس ہے اور وہ حکام بھی جنہوں نے اس کو ہیلڈ کرنے میں اپنا بھرپور سپورٹ کیا ہے ان کی بھی ہم مذمت کرنا چاہتے ہیں یہاں پر کوئی امن نہیں ہے یہاں پر آئے دن شہد کورن پر دست درازی گسن 7 لاکھ فوجی یہاں پہ کوئی گارنٹی کوئی حفاظت نہیں ہماری بہنوں کی کوئی حفاظت نہیں ہے یہ چھ تم کوڑ تڑپن ہوئی قبرن مز یمن پر دست درازی یہ دن ہندوستان فوجن کر تم چھ ونی تڑپن تم چھ آزاد نسن تم جابر تم ظالم یمو تم قتل کر اسم دری کرن پت نہ جانے وہ تڑپ رہی ہے آج بھی اپنے قاتلوں کو ڈھونڈ رہی ہے لیکن وہ آزاد پھر رہے ان کو بھی سپورٹ مل رہا ہے اس کشمیر میں کوئی میوزیکل پروگرام یہاں نہیں چلنا چاہے ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں ہم صدا احتجاج بلند کرتے ہیں یہ پروگرام کشمیر کے مفاد میں نہیں ہے بلکہ یہ کشمیر کے خلاف یہ واقعہ ہے تحریک سعود الاولیاء جموں کشمیر بھائی سید امیر اعلیٰ تو انش حاضر خدمت چھوس یمن اولیاء کرامن ہند دربار ان کے دیا ہوئے مشن کی بھی یہ مخالفت ہے کوئی پروگرام ان کا یہ دیا ہوا نہیں تھا یہ پاک ولیوں کی سرزمین ہے پاک سرزمین پاک ولیوں کی ہے یہاں ناپاک لوگوں کے لیے انتظام کرنا قطعی طور اس کی اجازت نہیں دینی چاہیے